Subhanallah walhamdulillah। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही मेहरबान और नहायत रहम फरमाने वाला है। वाहुवल्लज़ी वही ज़ात है यतवफ़्फ़ाकुम फ़ौत करता है तुमको बिल्लैली रात में, तो वही है जो तुमको रात की हालत में तुम्हारी रूह कब्ज़ कर लेता है। वयालमु और जानता है माँ जो जरहतुम तुम कमाते हो बिन नहारी दिन में, और जानता है जो कुछ तुम दिन में कमाते हो। सुम्मा फिर यबअसूकुम उठाएगा तुमको फीही इसमें, फिर तुम्हें उठाएगा लियुक़ज़ा ताकि पूरा हो जाए आजलन वक्त मुसम्मन मुकर्रर, ताकि जो वक्त मुकर्रर है वो पूरा कर दिया जाए। सुम्मा फिर इलैही तरफ उसी की मर्जिऊकुम लौट कर जाना है तुमको। सुम्मा फिर युनब्बिऊकुम बता देगा तुमको बिमा वो जो कुंतुम थे तुम तामलून अमल करते। तो वही तो है जो रात को सोने की हालत में तुम्हारी रूह कब्ज़ कर लेता है, तो जो कुछ तुम दिन में करते हो वो उसको भी जानता है। फिर तुम्हें दिन को उठा देता है ताकि ये जो ज़िंदगी का सिलसिला है वो जारी रहे, और जो उसने मौत का वक्त मुकर्रर कर दिया है वो वक्त पूरा कर दिया जाए। फिर तुम सबको उसी की तरफ लौट कर जाना है। उस रोज़ वो तुमको तुम्हारे अमाल जो तुम करते हो एक एक करके बताएगा। वही ज़ात है जो हर किसी की हर हालत से बाखबर है, छुपा खुला रात का दिन का सब बातों का इसे इल्म है। और आयत में आता है वमिन रहमतिही जअला लकुमुल लैला वन नहार, यानी ये भी रब की रहमत है कि इसने तुम्हारे सुकून का वक्त रात को बनाया और दिन को रिज़्क तलाश करने का वक्त बनाया। और आयत में है वजअलनल लैला लिबासा, रात को हमने लिबास और दिन को मुआश का ज़रिया बनाया। तो यहाँ फरमाया गया रात को वो तुम्हें सुला देता है और जो कुछ तुम करते हो तुम्हारे अमाल से बाखबर है। फिर दिन में तुम्हें उठा देता है। रिवायत में है कि हर इंसान के साथ एक फरिश्ता मुकर्रर होता है जो सोने के वक्त उसकी रूह को ले जाता है। फिर अगर कब्ज़ करने का हुक्म होता है तो उसकी रूह नहीं लौटाता, वरना वापस कर देता है अल्लाह के हुक्म से, ताकि इसकी उम्र का वक्त पूरा हो जाए, जो उसके लिए वक्त मुकर्रर किया गया है वो मुद्दत पूरी हो जाए। तो क़यामत के दिन सबको अल्लाह ही की तरफ लौट कर जाना है। फिर हर एक को उसके अमाल का बता देगा, नेकों को नेक और बदों को बुरा। वहुवल काहिरु और वही है गालिब फ़ौका ऊपर इबादी ही अपने बंदों की, और वो अपने बंदों पर गालिब है। वयुरसिलु और मुकर्रर किए हुए हैं अलैकुम तुम पर हाफाजा निगहबान यानी कि फ़रिश्ते, और तुम पर उसने निगहबान फ़रिश्ते मुकर्रर कर रखे हैं। हत्ता यहाँ तक कि इज़ा जब जा आता है तो अहदकुमुल मौतु तुम में किसी एक की मौत का वक्त, तवफ़्फ़तहु फ़ौत कर देता है उसको रसूलुना हमारे फ़रिश्ते, तो उसको हमारे जो फ़रिश्ते हैं वो फ़ौत कर देते हैं। वहुम और वो ला नहीं युफ़र्रितून कोई कमी करते, यानी कि वो अपनी ड्यूटीज़ में किसी भी किस्म की कोई कमी नहीं करते। जब उनको हुक्म मिलता है वो उस पर अमल पैरा होते हैं। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं और वो अपने बंदों पर गालिब है और तुम पर फरिश्ते मुकर्रर किए गए हैं। तो यहाँ तक कि जब तुम में से किसी की मौत का वक्त आता है तो हमारे फरिश्ते उसकी रूह कब्ज़ कर लेते हैं और उस तरह उसमें किसी किस्म की कोताही नहीं करते। सब भलाई उसी के हाथ में है और सब उसके सामने आजिज़ हैं। तो वो अपने फरिश्तों को भेजता है जो कि इंसान की देखभाल करते हैं। जैसे कि फरमान है लहू मुअक्किबातुन मिन बैनी यदैही, बस ये फरिश्ते तो वो हैं जो इंसान की हिफाजत करते हैं और दाएं बाएं आगे पीछे अल्लाह ताला के हुक्म से उसको बलाओं से बचाते रहते हैं। तो वो फरिश्ते भी होते हैं जो कि उसके अमाल की देखभाल करते हैं और उनकी निगरानी करते हैं। फिर फरमाया यहाँ तक कि जब तुम में से किसी की मौत का वक्त आ जाता है तो उसके पास हमारे वो फरिश्ते आते हैं जो इस काम पर मुकर्रर हैं। तो हज़रत इब्ने अब्बास फरमाते हैं मुल्कुल मौत के बहुत से मददगार फरिश्ते हैं जो कि रूह को जिस्म से निकालते हैं, और जब रूह जाती है फिर मुल्कुल मौत उसे कब्ज़ कर लेते हैं। फिर फरमाया वो कोई कमी नहीं करते, यानी कि रूह की हिफाजत में किसी भी किस्म की कोताही नहीं बरतते।
اسے پوری حفاظت کے ساتھ یا تو علیین میں نیک روحوں سے ملا دیتے ہیں یا سجین میں بری روحوں میں ڈال دیتے ہیں۔ پھر وہ اپنے اللہ کی طرف بلائے جائیں گے۔ تو مسند احمد میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ مرنے والے کی روح کو نکالنے کے لیے فرشتے آتے ہیں، اگر وہ نیک ہے تو اسے کہتے ہیں اے مطمئن روح جو پاک جسم میں تھی، تو نہایت اچھائیوں اور بلائیوں سے نکل، تو راحت اور آرام کی خوشخبری سن، تو رب کی طرف چل، پھر وہ کبھی تجھ سے ناراض نہیں ہوگا۔ تو وہ اسے سنتے ہی نکل جاتی ہے، اور جب تک وہ نہ نکلے تب تک یہی وہ آواز آتی رہتی ہے۔ پھر اسے آسمانوں پر لے جاتے ہیں، اس کے لیے دروازے کھول لیے جاتے ہیں، اور فرشتے اس کو مرحبا کہتے ہوئے ہاتھوں ہاتھ لیتے ہیں، اور جو موت کے فرشتوں نے کہا تھا وہی خوشخبری یہ بھی سناتے ہیں، یہاں تک کہ اسی طرح نہایت ہی گرم جوشی سے فرشتے اس کا استقبال کرتے ہوئے نیک روح کو آسمانوں تک پہنچا دیتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ ہیں۔ اور جب کوئی برا آدمی ہوتا ہے تو موت کے وقت اس سے فرشتے کہتے ہیں کہ اے حبیس روح جو گندے جسم میں تھی، تو بری بن کر نکل جا اور بری طرح کی غذاؤں کی طرف چل اور عذابوں کی طرف چلی جا۔ پھر وہ اس روح کو نکالتے ہیں اور یہی کہتے رہتے ہیں، پھر اسے آسمان کی طرف چڑھاتے ہیں اور دروازہ کھلوانا چاہتے ہیں، تو آسمان کے فرشتے پوچھتے ہیں کون ہے؟ تو یہ اس کا نام بتاتے ہیں، تو کہتے ہیں اس حبیس نفس کے لیے مرحبا نہیں ہے، یہ تھی بھی ناپاک، تو جسم میں تو برائی کے ساتھ لوٹ جا، تیرے لیے آسمانوں کے دروازے نہیں کھلتے، چنانچہ اسے زمین کی طرف پھینک دیا جاتا ہے، پھر قبر لائی جاتی ہے، پھر قبر میں ان دونوں روحوں سے سوال و جواب ہوتے ہیں، ثم پھر ردو وہ لوٹائے جاتے ہیں اللہ اللہ کی طرف، پھر وہ اللہ کی طرف لوٹائے جاتے ہیں، مولاہم الحق اپنے برحق مولا کے پاس، اللہ خبردار لہ الحکم اسی کے پاس فیصلہ ہے، اسی کا حکم ہے، وہوا اور وہ اسرع الحاسبین جلد حساب لینے والا ہے۔ پھر قیامت کے دن تمام لوگ اپنے مالک برحق اللہ تعالیٰ کے پاس بلائے جائیں گے، تو سن لو کہ حکم اسی کا ہے اور وہ نہایت جلد حساب لینے والا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ ان میں قیامت کے دن عدل و انصاف کرے گا اور حکم جاری کرے گا، جیسے کہ فرمایا گیا کل ان الاولین والآخرین، یعنی کہہ دے کہ اول و آخر والے سب قیامت کے دن جمع ہوں گے، اور آیت میں ہے وحشرناہم فلم نغادر منہم، ہم سب جمع کریں گے اور کسی کو بھی نہیں چھوڑیں گے۔ تو یہاں بھی فرمایا اپنے سچے رب کے پاس ہی سب کو لوٹ کر جانا ہے، وہ بہت جلد حساب لینے والا ہے، تو اس سے زیادہ جلدی حساب میں کوئی نہیں۔ قل کہہ دیجئے من کون ینجیکم نجات دے گا تم کو من ظلمات اندھیروں سے، البری خشکی کے، والبحری اور سمندر کے، تو کہہ دو کہ جنگلوں اور دریاؤں کے اندھیروں سے کون نجات دیتا ہے، تدعونہ پکارتے ہو تم اسی کو، تضرعاً عاجزی سے، وخفیاتاً اور چھپ کر، تم اسے عاجزی سے بھی پکارتے ہو، چھپ کر بھی پکارتے ہو، لئن اگر انجانا ہمیں نجات دی جائے من ہذہ اس تکلیف سے، اگر ہمیں اس تکلیف سے نجات دے دی جائے، لنکونن البتہ ہم ہو جائیں گے من الشاکرین شکر کرنے والوں میں سے، ہم آپ کے بہت شکر گزار ہو جائیں گے اگر یہ تکلیف ہم سے ہٹا لی جائے۔ اللہ تعالیٰ اپنا احسان بیان کرتے ہیں کہ جب تم جنگلوں میں، دریاؤں میں جگہ جگہ بھٹکتے ہوئے جب خطروں میں پڑتے ہو، اور جب تم سمندر کے طوفانوں میں آ جاتے ہو، تو پھر اپنے دیوتاؤں کو کیوں نہیں بلاتے، اپنے بتوں کو کیوں نہیں پکارتے، صرف اللہ ہی کو یہ لوگ پکارتے ہیں، اونچی آواز سے، بلند آواز سے، تو صرف اللہ ہی کو پکارتے ہیں، اور وعدہ کرتے ہیں اگر ہمیں اس سے نجات مل جائے تو ہم تیرے شکر گزار رہیں گے۔ قل اللہ کہہ دیجئے کہ اللہ ینجیکم تم کو نجات دے گا منہا اس سے، تو کہہ دو کہ اس پریشانی سے تم کو اللہ ہی نجات دے گا، ومن کلی کرب اور ہر قسم کی تکلیف سے، اس تکلیف سے بھی اور ہر قسم کی تکلیف سے بھی، ثم پھر انتم ہو تم تشرکون شرک کرتے، تو اس کے باوجود تم شرک کرتے ہو۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب تم اتنے وعدے کرتے ہو، تو جب یہ تکلیفیں تمہارے سے چلی جاتی ہیں تو پھر اسی کے ساتھ شرک کرنے لگتے ہو اور اپنے جھوٹے معبودوں کو پھر پکارنے لگتے ہو۔ قل کہہ دیجئے هو القادر وہی ہے غالب علی پر، ان یبعث یہ کہ مقرر کرے علیکم تم پر عذاباً عذاب،
मिन फौकिकुम तुम्हारे ऊपर से, और मिन तहती या नीचे से, अर्जुलिकुम तुम्हारे पाँव के। तो कह दो कि वही गालिब है कि तुम पर अजाब मुकर्रर करे, तुम्हारे ऊपर से, तुम्हारे पाँव के नीचे से, और यल्बिसाकुम या लड़ा दे तुमको, शियान ग्रो करो, वयुज़ीकु और तुम चखो, बाज़कुम बाज़ तुम्हारे, बाज़ा लड़ाई, बाज़िन बाज़ से, और तुम एक दूसरे से लड़ाई का फिर मज़ा चखो। उन्जुर देखो, कैफ़ा किस तरह, नुसर्रिफु हम फेर फर कर बयान करते हैं, अल आयाती निशानियाँ, लअल्लहुम ताकि वो यफ़क़हून समझें। तो देखो हम अपनी आयतें किस तरह खोल खोल कर बयान करते हैं ताकि ये लोग समझ सकें। फिर फरमाते हैं, क्या नहीं जानते कि जिसने तुम्हें इस तकलीफ़ में डाला था तो अब भी वो कादिर है कि तुम पर से अजाब नीचे से ले आए, ऊपर से ले आए। मसलन अहमद में हज़रत साद बिन अबी वक़ास से रिवायत है कि हम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जा रहे थे। आप मस्जिद बनी मुआविया में गए और 2 रकात नमाज अदा की। हमने भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़ी। फिर आपने लंबी मुनाजात की। फिर फरमाया, मैंने अपने रब से 3 चीज़ें तलब की। एक तो ये, मेरी तमाम उम्मत को मत डुबोए। अल्लाह ताला ने मुझे ये चीज़ अता फरमाई। फिर मैंने दुआ की कि मेरी उम्मत को कहत साली से अल्लाह ताला हलाक ना करना। अल्लाह ताला ने मेरी ये भी दुआ कबूल फरमाई। फिर मैंने दुआ की कि उनमें आपस में फूट ना पड़े, तो मेरी ये दुआ कबूल नहीं हुई। सही मुस्लिम में भी यही हदीस है। मसनद अहमद में है, हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्दुल्ला फरमाते हैं, हमारे पास अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला बनी मुआविया के घर के पास आए और मुझसे दरियाफ्त फरमाया, क्या तुम जानते हो तुम्हारी इस मस्जिद में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज किस जगह पढ़ी? मैंने मस्जिद के एक कोने को दिखाकर कहा, यहाँ। फिर पूछा, जानते हो यहाँ 3 दुआएं हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या क्या की? मैंने कहा, एक तो ये कि आपकी उम्मत पर कोई गैर मुस्लिम ताकत गालिब ना आ जाए, दूसरा ये कि उन पर कहत साली ना पड़े कि ये सब बर्बाद हो जाएं, तो अल्लाह ताला ने आपकी ये दोनों दुआएं कबूल फरमाई। फिर तीसरी दुआ ये कि उनमें आपस में लड़ाइयाँ ना हो, लेकिन उनकी ये दुआ कबूल नहीं हुई। तो ये सुनकर हज़रत अब्दुल्ला ने फरमाया, तुमने सच कहा, याद रखो क़यामत तक ये आपस की लड़ाइयाँ चली जाएंगी। एक हदीस में है कि ये उम्मत 73 फ़िरक़ों में बट जाएगी, सब जहन्नुमी होंगे सिवाय एक के। एक दूसरे की तकलीफ़ का मज़ा चखे तो इससे मुराद कत्ल है, सज़ा है। तो देख लें हमने किस तरह अपनी आयतें खोल खोल कर बयान की ताकि ये लोग गौर व फिक्र कर सकें, समझ सकें। तो इस आयत के नाजिल होने के बाद हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों मेरे बाद काफिर ना बन जाना, एक दूसरे की गर्दनों पर तलवारें चलाने लगो। इस पर लोगों ने कहा, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हम अल्लाह की वहदानियत और आपकी रसूल को मानते हुए ऐसा कर सकते हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ हाँ यही होगा। किसी ने कहा, ऐसा नहीं हो सकता कि हम मुसलमान रहते हुए मुसलमान ही को कत्ल करें। तो इस पर आयत का आखिरी हिस्सा और उसके बाद की आयत उतरी। कज़्ज़बा और जुटलाया बिही, इसको यानी कि इस कुरान मजीद को जुटलाया है, कौमुका तुम्हारी कौम ने, वहुवल हक़ और वो तो सच है, हालांकि। तो इस कुरान मजीद को तुम्हारी कौम ने जुटलाया है, हालांकि ये तो सच है। कुल कह दीजिए, लस्तु नहीं हूँ मैं, अलैकुम तुम पर, बेवकील कारसाज। तो कह दो कि मैं तुम पर कारसाज नहीं हूँ, मैं तुम्हारा वकील नहीं हूँ। अल्लाह ताला फरमाते हैं, जिस कुरान को, जिस हिदायत को अल्लाह की तरफ से तू लाया है और जिसे तेरी कौम कुरैश जुटला रही है, ये तो सच है हालांकि, तो बल्कि इसके सिवा कोई और सच है ही नहीं। तो इनसे कह दीजिए कि ना तो मैं तुम्हारा मुहाफिज हूँ और ना मैं तुम पर वकील हूँ। जैसे कि और आयत में है, कह दे कि ये तेरे रब की तरफ से हक है, तो जो चाहे ईमान ले आए और जो चाहे ना माने। मेरा काम तो सिर्फ तबलीग करना है, तुम्हारे ज़िम्मे सुनना और मानना है। मानने वाले दुनिया और आखिरत में नेकी पाएंगे और ना मानने वाले दोनों जहां में बदनसीब रहेंगे। लिकुल्ली हर नाबाइन खबर के लिए मुस्तक़रुन वक्त मुकर्रर है। तो हर खबर का जो वक्त है वो मुकर्रर है।
وسوفا اور القریب تعلمون تم جان لو گے. تو ہر خبر کا وقت مقرر ہے، تمہیں وہ ایک وقت پر ہی معلوم ہو جائے گی. ہر خبر کی حقیقت ہے، وہ ضرور واقعہ ہونے والی ہے، اس کا وقت مقرر ہے، تمہیں عنقریب معلوم ہو جائے گا اور تم جان لو گے. وَإِذَا اور جب رَأَيْتَ الَّذِينَ آپ دیکھیں ان لوگوں کو يَخُوضُونَ جو کہ بحث و مباحثہ کرتے ہیں فی آیاتنا ہماری آیتوں میں. تو جو لوگوں کو دیکھو ہماری آیتوں کے بارے میں بےہودہ بکواس کرتے ہیں، بحث و مباحثہ کرتے ہیں، فَآرِس تو آپ اعراض برتیے عنہم ان سے، تو ان سے الگ ہو جائیں، حتیٰ یہاں تک کہ یحوزو وہ بحث کریں فی حدیث بات میں غیرہی اس کے علاوہ. تو ان سے الگ ہو جاؤ یہاں تک کہ وہ کسی اور بات میں مصروف ہو جائیں. وَإِمَّا اور اگر يُنْسِيَنَّكَ الشَّيْطَانُ تم کو بھلا دے شیطان، فَلَا تَقْعُدْ تو نہ بیٹھ بعد الذکر یاد آنے کے بعد. اور اگر یہ بات تمہیں شیطان جو ہے وہ بھلا دے تو یاد آنے کے بعد ان لوگوں کے پاس مت بیٹھو. مع القوم الظالمین ظالم لوگوں کے ساتھ، تو یاد آنے کے بعد ان ظالم لوگوں کے پاس مت بیٹھو. اللہ فرماتے ہیں جب یہ لوگ اللہ کی آیتوں کے ساتھ مذاق کر رہے ہوں، کفر کر رہے ہوں، تو سنو ایسے لوگوں کے ساتھ مت بیٹھو. اگر تم نے ایسا کیا تو تم بھی ایسے ہی ہو جاؤ گے. تو ہاں جب وہ اور باتوں میں مشغول ہو جائیں. وما اور نہیں ہے علی الذین ان لوگوں پر یتقون جو کہ پرہیزگار ہو، من حسابہم ان کا حساب، من شیئن کچھ بھی. اور پرہیزگاروں پر ان لوگوں کے حساب کی جو جواب دہی وہ نہیں ہے. ولیکن اور لیکن ذکر نصیحت کریں لعلہم تاکہ وہ یتقون پرہیزگار ہو جائیں. اور پرہیز لوگوں پر ان کے حساب کی ذمہ داری نہیں ہے، ہاں ضرور نصیحت کریں تاکہ وہ لوگ بھی پرہیزگار ہو جائیں. فرمایا جو لوگ ان سے دور رہیں، ان کے ساتھ شریک نہ ہوں، ان کی مجلسوں سے الگ رہیں، تو وہ بریء ذمہ ہیں، ان پر کوئی گناہ نہیں ہے، تو ان کے گناہوں کا بوجھ بھی ان کے سر پر نہیں ہے. لیکن جو پرہیزگار ہیں ان کو چاہیے کہ نصیحت کریں تاکہ اور لوگ بھی پرہیزگار بنیں اور گناہوں سے بچے رہیں. وَذَرِ الَّذِينَ اور چھوڑ دیں ان لوگوں کو اتخذوا بنا لیا ہے دینہم اپنے دین کو لعباً کھیل ولہواً اور تماشا. تو جن لوگوں نے اپنے دین کو کھیل اور تماشا بنا رکھا ہے تو ان کو چھوڑ دیں. وغرتہم الحیات الدنیا اور دھوکے میں ڈال رکھا ہے ان کو دنیا کی زندگی نے. وذکر اور نصیحت کرو بھی اس کے ساتھ، یعنی اس قرآن مجید کے ذریعے ان لوگوں کو نصیحت کرتے رہو. ان تبصلا یہ کہ وہ ہلاکت میں نہ ڈالے نفسن اپنے نفسوں کو بما بوجہ اس کے کسبت جو انہوں نے کمایا. تو ایسا نہ ہو کہ قیامت کے دن اپنے اعمال کی سزا کے طور پر ان کو ہلاکت میں ڈال دیا جائے. لیسا نہیں ہے لہا اس کے لیے من دون اللہ اللہ کے سوا ولی جن کوئی دوست ولا شفیع اور نہ کوئی سفارش کرنے والا. تو انہیں سمجھائیے کہ اللہ کے سوا نہ تو قیامت کے دن ان کا کوئی دوست ہوگا اور نہ کوئی سفارش کرنے والا ہوگا. وَإِن تَعْدِلْ اور اگر بدلا دیں اللہ عدل کوئی بھی معاوضہ لا نہیں یوحز قبول کیا جائے گا منہا اس سے. تو آپ کوئی بھی پھر اس کے معاوضے کے طور پر رشوت دینا چاہیں تو وہ کوئی قبول نہیں کی جائے گی. اولئک الذین یہی لوگ ہیں ابسلوا ہلاکت میں ڈال دیا بما وہ جو کسب انہوں نے کمایا. تو یہی لوگ ہیں جن کو ان کے اعمال نے ہلاکت میں ڈال دیا. لہم ان کے لیے شراب پینا ہے من حمیم کھولتا ہوا پانی. وعذاب اور عذاب ہے علیم دردناک بما وہ جو کانو تھے یکفرون کفر کرتے. اور ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا بوجہ اس کے جو وہ کفر کرتے تھے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بے دینوں سے منہ پھیر لو، ان کا انجام تو ہے نہایت ہی برا ہے. اس قرآن کو پڑھ کر انہیں سمجھائیں، اللہ کی ناراضگی سے، اس کے عذابوں سے انہیں ڈرائیں تاکہ یہ لوگ اپنی بدعمالیوں کی وجہ سے ہلاک نہ ہوں. تو قیامت کے دن کسی قسم کی کوئی سفارش قبول نہیں کی جائے گی، جیسے کہ ارشاد ہے من قبل ایاتی یوم لا بیع فیہ ولا حلۃ ولا شفاء، یعنی اس سے پہلے کہ وہ دن آ جائے جس میں نہ کسی قسم کی خرید و فروخت ہوگی، نہ دوستی، نہ محبت، نہ سفارش اور نہ ہی شفاعت.
تو کافر جو ہے وہ بہت ظالم ہے۔ اگر یہ لوگ قیامت کے دن دنیا کی تمام چیزیں بھی بدلے میں دینا چاہیں تو ان سے قبول نہ کی جائے گی۔ کسی بھی قسم کا بدلہ انہیں عذابوں سے نہیں نجات دلا سکتا۔ جیسے کہ فرمان ہے ان الذین کفروا وماتوا وہم کفار، یعنی جو لوگ کفر پر زندہ رہے اور کفر پر ہی مرے، اگر یہ زمین بھر کر سونا بھی دیں تو ان سے قبول نہیں کیا جائے گا اور نہ انہیں چھوڑا جائے گا۔ بس فرمایا کہ یہی وہ لوگ ہیں جو اپنی بدعمالیوں کی وجہ سے رسوا کر دیے گئے، انہیں کھولتا ہوا گرم پانی پینے کو ملے گا اور انہیں سخت عذاب ہوں گے کیونکہ یہ کافر تھے۔